اٹک سے ہمارے نمائندے ملک سعد امیر کی رپورٹ کے مطابق تحصیل خزرو بہبودی گاؤں زمین کے تنازع پر فائرنگ سے ایک شخص شدید زخمی. تفصیلات کے مطابق تحصیل خزرو کے گاؤں بہبودی میں زمین کے تنازع پر فائرنگ. 30 سالہ ناصر علی والدہ عمر ٹانگ اور بازو پر 3 گولیاں لگنے سے شدید زخمی ہو گیا. اطلاع ملنے پر ریسکیو 1122 تحصیل خزرو کے ایمبولینس موقع پر پہنچی اور زخمی کو طبی امداد دینے کے بعد تحصیل اسپتال خزرو منتقل کر دیا، جہاں ڈاکٹروں نے زخمی کو ریسکیو ایمبولینس میں راول پنڈی ریفر کر دیا.